बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बीनर सलीम। अपोजिशन के सड़कों पर आते ही वज़ीर आज़म इमरान खान का हैरानकुन मगर इंतहाई खुशगवार अवामी पैकेज की अनाउंसमेंट की गई है। अगर मैं आपको क्विकली याद करा दूँ, क्योंकि कल जब हम इस टाइम पर शो कर रहे थे तो इस पैकेज की अनाउंसमेंट की गई, तो वो ये बनेगी कि पेट्रोल और डीजल की कीमत में 10 रुपये कमी की गई है, बिजली के फ़ी यूनिट पे 5 रुपये की कमी की गई है, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैंने कल भी बोला, आज फिर अपने आप को रिपीट कर रही हूँ आप सब लोगों को याद कराने के लिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3-3.5 साल की हुकूमत में ये शायद सबसे बड़ा ऐलान होगा कि आइंदा बजट तक पेट्रोल की प्राइसेस में इजाफा नहीं किया जाएगा। ऐसे में ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है मौजूदा महंगाई की लहर में पाकिस्तान की आवाम के लिए। ऑपोजिशन इसको अब अपने अपने नज़रिए से देख रही है। ऑपोजिशन प्रिडोमिनेंटली दो बड़ी पार्टीज़ को अगर हम अलग अलग उनके नज़रिए को डिवाइड कर लें तो वेरी क्विकली आपको बता देती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो बिलावल भुट्टो हैं वो मौके पर चौका मारते हुए इस इक़दाम को, इस अवामी सरप्राइज़ खुशगवार पैकेज को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नत्थी कर रहे हैं। बिलावल ये कह रहे हैं क्योंकि वो लॉन्ग मार्च के लिए निकले हैं तो लिहाजा इमरान खान प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका प्रेशर महसूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से उन्होंने पेट्रोलियम प्राइसेस में जो इंक्रीज़ करना था वो नहीं किया, उल्टा घटा दी, और साथ ही साथ बजट तक अब ये इक़दाम रहने वाला है। ये अगर देखा जाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बयान, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो बयानिया बिल्टअप करने की कोशिश कर रही है, इसको एक अच्छी पॉलिटिकल मूव कहा जा सकता है। अब हम उस दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की बात करते हैं जो अददी बर्तरी की वजह से ऑपोजिशन की एक बड़ी जमात तो है, लेकिन अगर मैं सियासत की बात करूं तो इस मौके पर, इस अवामी खुशगवार पैकेज पर भी PMLN कंफ्यूज नजर आ रही है। वो इसलिए कह रही हूं क्योंकि वो PMLN जो पहले सरापा सवाल थी कि भाई इमरान खान पेट्रोल की प्राइसेस क्यों बढ़ा रहे हैं, क्यों आवाम को सता रहे हैं, क्यों इतनी महंगाई कर रहे हैं, वो एक बार फिर सरापा सवाल है, क्योंकि जब पेट्रोलियम प्राइसेस घटाई गई तो फिर PMLN ने पूछा कि भाई इमरान खान पेट्रोलियम प्राइसेस क्यों घटा रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को फिक्र पड़ गई, आवाम की नहीं बल्कि IMF की, कि भाई अब IMF से किए गए वादों का क्या होगा। पेट्रोलियम प्राइसेस आपने घटा भी दिए हैं, लेकिन इसके बावजूद कड़ी शराइत IMF की हम पर लागू होंगी, आवाम पर लागू होंगे, और उससे महंगाई मजीद बढ़ेगी। और अगर इस स्ट्रैटेजी को पॉलिटिकली देखा जाए तो ये बिल्कुल भी अवाम दोस्त स्ट्रैटेजी नहीं है, विच मीन्स कि इट इज़ नॉट अ गुड पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी बाय वन ऑफ द ऑपोजिशन पार्टीज जो कि PMLN है। एनीवेज जी, बिल्कुल वैसे ही PMLN कंफ्यूज हमें नजर आ रही है जैसे वो इस मामले में कंफ्यूज थी कि उन्होंने इमरान सरकार को आखिर गिराना कैसे है। इस पूरे मामले में एक चीज़ बड़ी अच्छी हुई, वो ये हुई कि ऑपोजिशन ने और तो कुछ किया नहीं, लेकिन जो इत्तेहादी थे उनकी डिमांड में इजाफा कर दिया। मजीद स्पेसिफिक होकर के बोलूँ तो मैं चौधरी ब्रदर्स की बात कर रही हूँ, मजीद स्पेसिफिक होकर बोलूँ तो मैं चौधरी शुजात साहब की बात कर रही हूँ, क्योंकि वो इमरान खान जो कि ये मानते थे कि वो ब्लैकमेल नहीं होंगे, वो ऑपोजिशन में बैठना पसंद करेंगे, लेकिन किसी के पास नहीं जाएंगे। हम वो देखते हैं कि सियासत पाकिस्तान में क्या क्या कुछ नहीं कराती है। इमरान खान साहब आज चौधरी शुजात की तिमाददारी के लिए गए, उनका हाल पूछने के लिए गए। वही चौधरी शुजात हुसैन जिनसे मिलने के लिए, जिनकी तिमाददारी का ताना वो ऑपोजिशन को दे चुके हैं। वो एक पंजाबी का एक मुहावरा है जो कि इस पूरी सिचुएशन के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा फिट बैठता है, वो है सदके वे थानेदारा आज तू माँ याद करा देती। तो यही मुहावरा है और यही सिचुएशन है, कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कुछ इमरान खान की और कुछ चौधरी ब्रदर्स की। और इसी पंजाबी के मुहावरे के साथ मैं आप सब लोगों को इंट्रोड्यूस करूंगी आज के अपने पैनलिस्ट के साथ। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी आफ्ताब जहांगीर, रुकन कौमी असम्बली है, सिटिंग MNA है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। PTI को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी अली परवेज़ मलिक साहब, रुकन कौमी असम्बली हैं, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपोजिशन बेंचेस से। मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी शाहिदा रहमानी साहिबा, रुकन नेशनल असम्बली है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं, सिटिंग MNA है। तीनों मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। शो का आगाज़ मैं करूँगी हस्बे रिवायत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। आफ्ताब भाई, सियासत भी बहुत बेरहम चीज़ है। आज इन आंखों ने, आज इन कानों ने वो देखा वो सुना जो कि शायद हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, लेकिन ये होता है, शायद पाकिस्तान की सियासत में ही यही होता है कि आपकी पूरी हुकूमत, वो 5 सीटें PMLN-Q की, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर भारी पड़ गई। वो 5 सीटें जिनमें 4 जनरल नशिस्तें हैं, 1 रिजर्व सीट है, वो 155 सीटों पर भारी पड़ गई क्योंकि आपको अपनी हुकूमत बचानी है। इसी को तो सियासत कहते हैं। एम आई राइट? बहुत शुक्रिया बिनिश कि आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया मुझे बात करने का, और उसके बाद छोटा भाई परवेज़, उसको मेरा सलाम, बहुत शुक्रिया, और मेरी बहन शाहिदा रहमानी को मेरा सलाम। अच्छा देखिए, बात ये है कि अगर तीमारदारी करना गुनाह है, जुर्म है, तो बिल्कुल वो हमने गुनाह भी किया और वो जुर्म भी किया।
دیکھیں آپ چودھری شجاعت صاحب کی طبیعت تھی ابھی پر میں ٹی وی پہ ہی دیکھ رہا تھا کہ ان کو ڈاکٹرز نے آرام کا مشورہ دیا ہے اور احتیاط. تو جب اگر کوئی چودھری صاحب کی تمارداری کرنے کے لیے چاہے وہ اپوزیشن کا جائے چاہے وہ حکومتی نمائندہ جائے اور یا کوئی بھی جائے شخص تو اس کو ویلکم کرنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری سیاست کے اندر اتنی رواداری ہونی چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ آپس میں خوشی اور غمی میں شریک ہو سکیں. یہ صحیح بات ہے کہ ہماری سیاست کیونکہ اتنی آلودہ ہو چکی تھی کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر جو ہے الزامات لگاتے رہے ہیں. اور اب اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ چاہے وہ اپوزیشن کی طرف سے ہو کیونکہ اپوزیشن نے بھی آپ کے سامنے کہا تھا کہ چودھری برادران کے بارے میں کیا رائے رکھتی تھی, چاہے وہ نون لیگ ہو چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو. اور محترمہ نے تو یہاں تک کہا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے تو ایف آئی آر جو ہے وہ پرویز الہی کے خلاف کاٹیے گا, لیکن اس کے باوجود وہ لوگ گئے ملنے کے لیے بلاول صاحب اور زرداری صاحب. تو میں اسے بھی خوش آمدید کہتا ہوں. اس وقت بھی میں ایک پروگرام میں تھا, میں نے کہا میرے لیے تو یہ بہت اچھی بات ہے, جانا چاہیے. ہاں لیکن یہ کہ ظاہر بات ہے اگر اب ہم سیاست کے اندر ہیں تو جب آپ کسی کے ساتھ الائنس ہوتے ہیں تو پھر آپ کو کچھ نہ کچھ آپ کی ان کی سننی پڑتی ہے جب آپ کمزور پچ کے اوپر ہوں. جب آپ اتحاد کے اندر حکومت بناتے ہیں تو کمزور پچ پر ہوتے ہیں تو یقیناً یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کو کچھ گیو اینڈ ٹیک دینا پڑتا ہے. اگر وہ جائز ہے تو وہ ویسے بھی دینا چاہیے اگر اس کو ضرورت نہیں پڑے کہ وہ کسی ایسے موقع پر. لیکن ہماری پاکستان کی سیاست کا یہ المیہ رہا ہے کہ جب الیکشن کا وقت قریب آتا ہے تو پھر جب یہ جو الائنس پارٹیاں ہوتی ہیں وہ اپنی ڈیمانڈز کو بڑھاتی ہیں, وہ اپنی ریکوائرمنٹ کو بڑھاتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ اگر ہم نے زیادہ سے زیادہ کچھ حاصل کیا تو ہم عوام کے پاس جا سکیں گے اور پھر عوام سے ہم کچھ نہ کچھ ووٹ حاصل کر کے دوبارہ پارلیمنٹ کا حصہ بن سکتے ہیں. تو یہ ایک ہے. لیکن اس کو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے گئے ہیں تو بہت اچھی بات ہے کہ جانا چاہیے تھا, پہلے جانا چاہیے تھا, لیکن اب بھی گئے تو بہت اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ چودھری صاحب کو صحت دے, میں تو دعا گو ہوں. اور کیونکہ میرا ان کے ساتھ تعلق بہت اچھا ہے تو میں اور میرا تو ویسے بھی اپوزیشن کے سارے دوستوں کے ساتھ تعلق اچھا ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا اخلاقی اور شرعن حق ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کی عادت کرنی چاہیے. آفتاب بھائی, کوئی 12-13 دن پہلے لگ بھگ 12 روپے پیٹرول کے پیچھے بڑھائے گئے تھے, اب انہوں نے 10 روپے کم کر دیے. ابھی بھی اگر ہم پیٹرول کی فی لیٹر قیمت کی بات کریں اٹ از اراؤنڈ 150, ابھی بھی مہنگا ہے, کوئی سستا نہیں ہے. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اس اقدام سے عوام خوش ہوگی, آپ کی جو حکومت ہے اس کے اندر کچھ آکسیجن آئے گا؟ اچھا دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بینش میں آپ کو پتہ اپنی رائے بہت بڑے احتیاط کے ساتھ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو میرے دل کی آواز ہوتی ہے وہ کرتا ہوں. دیکھیں اگر تو حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ سبسڈیز دے کر اور کہیں نہ کہیں سے اس کے پاس ایسے وسائل موجود ہیں کہ وہ اس مشکل وقت میں لوگوں کو ریلیف دے سکتی ہے کہیں اور سے کٹ کر یا کوئی اور طریقہ کار اختیار کر تو یقیناً وہ کرنا چاہیے. اور یہ مطلب کوئی ایسا نہیں ہے, لیکن سب سے بڑا فائدہ تو تب پہنچے گا عوام کو کہ اس 10 روپے کا, کیونکہ جب 10 روپے بڑھائے جاتے ہیں یا 5 روپے بڑھائے جاتے ہیں تو فوراً اس کا جو رزلٹ آتا ہے وہ عام اشیاء کی مہنگائی کی صورت میں آتا ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم کیا کریں, جی پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی. لیکن کیا اگر یہ 10 روپے کے بعد اگر اس پہ اگر فرق پڑتا ہے تو یہ بہت اچھا اقدام ہے اور حکومت کو چاہیے کہ اس کے اوپر بھی توجہ دے. جی حکومت یعنی آپ کو چاہیے, مطلب آپ ایسے ساؤنڈ کریں جیسے کہ کسی اور کو چاہیے. آئی گاٹ یور پوائنٹ, دیکھتے ہیں اس کا بھی رزلٹ آ جائے گا. میں حکومت سے مراد یہ ہے کہ حکومت سے اچھا پرویز حکومت سے مراد یہ کہ ہم پنجاب میں کے پی کے بلوچستان کی بات کر رہے ہیں, لیکن سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت ہے تو انتظامی امور ان کے پاس ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ صحیح بات ہے. اچھا علی پرویز ملک صاحب, ایک میں نے مثال دی تھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے پنجابی کی, ایک مثال آپ لوگوں کے لیے بھی ہے. وہ اردو میں کہتے ہیں, اردو میں تو خیر چھوڑے جو بھی کہتے ہیں, لیکن پنجابی میں ضرور کہتے ہیں کہ آٹا گندی ہلدی کیوں ہے. آپ کا یہ مسئلہ ہے, پیٹرولیم پرائسز بڑھ رہی تھی, کیوں بڑھا رہے ہیں, اب کم کیے تو کیوں کم کر رہے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب کو دکھ آ رہا ہے آئی ایم ایف کا, آپ آئی ایم ایف کے ساتھ ہیں کہ آپ عوام کے ساتھ ہیں؟ پہلے یہ کنفیوژن تو کلیئر کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بینش, آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا, اور میں اپنے نہایتی قابل احترام بھائی جو ہمیں یہاں پہ ہماری سیاست کی روایت تھی کہ ہم ایک دوسرے کی خوشی غمی کے اندر شریک ہوتے ہیں, اس کے بارے میں جو یہاں پہ بتا رہے تھے, میں ٹوٹلی
ان کے ساتھ اگری کرتا ہوں، پر ایک سیکنڈ کے لیے یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ہم جس شخص کے بارے میں آج بات کر رہے ہیں یہ وہ شخص ہے جس نے سینٹ چیئرمین کا چھوٹا بھائی جب حادثے میں جس کی ڈیتھ ہوئی تھی تو اس نے اپنے دفتر کے اندر بلا کے اس کے لیے فاتحہ کی تھی. تو یہ عمران خان صاحب کتنا تیمارداری کے لیے گئے ہیں اور کتنا چودھریوں کے لیے درد رکھتے ہیں. میں ایک اور اس کی چھوٹی سی مثال دے دوں. آپ کو یاد ہے چودھری شجاعت صاحب جرمنی میں علاج کے لیے گئے ہوئے تھے. اس وقت جرمنی سے یہ خبر آئی کہ اور اچھی بات ہے کہ وہ غلط ثابت ہوئی کہ چودھری شجاعت صاحب کی طبیعت اتنی خراب ہے کہ وہ ان کی شاید ڈیتھ ہو گئی ہوئی ہے. تو اس وقت تو وزیر اعظم صاحب نے فون اٹھا کے پرویز الہی صاحب سے یا ان کا بیٹا جو ان کے ساتھ ایوان کے اندر موجود ہے اس سے فون کر کے کبھی حال نہ پوچھا. تو آج وہ کس طرح سے ان کے گھر تیمارداری کے لیے پہنچ گئے یہ واللہ عالم. جب بھی خیال آیا اچھی بات ہے نا، آپ لوگ بھی تو گئے، آپ نے تو پہل کی، آپ لوگ بھی تو آلموسٹ آفٹر ڈیکیڈ گئے. آپ لوگ کون سے اس بیچ میں پھولوں کے ہار ڈالتے رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے نا اس کے بارے میں ہم دو چیزیں تو کلیئرلی طے کر لیں. وہ یہ کہ عمران خان صاحب حکومت میں آنے کے لیے یا اپنے اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے ہر قسم کا سمجھوتا کریں گے. اقتدار کی سیاست نہیں ہے، اور اگر آپ لوگ جا سکتے ہیں تو خان صاحب بھی جا سکتے ہیں. میں اس کا بھی جواب دے دوں گا، پر ابھی مجھے بات تو کرنے دیں. میں پیٹرول والی بات پہ آ جاؤں کیونکہ آپ نے اتنے بڑے بڑے الزامات ہمارے پہ لگائے. ایک بات تو یہ طے ہو گئی کہ وہ ہر قسم کا سمجھوتا کریں گے اپنی حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے. دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب جو ہے نا ایک یہ جو قیادت ہوتی ہے میری نظر کے اندر اس کو ایک ذمہ داری ایک بوجھ کے طور پہ لے کے جانا چاہیے، کیونکہ آپ کے پاس پوری قوم کا جو فیوچر ہوتا ہے وہ آپ کے فیصلوں کے اوپر ڈٹرمن کرتا ہے. تو عمران خان صاحب جب اس کو سستی شہرت کے لیے استعمال کریں گے نا تو وقتی طور پہ آسانی ضرور آ سکتی ہے پر وہ عوام کے لیے مسائل بڑھا دیں گے. اب آ جائیں جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے بات کی. انہوں نے 300 ارب روپے کا پیکج اناؤنس کیا جس کے اندر پیٹرول سستا کیا، بجلی سستی کی. میں اس کو پارٹی کی طرف سے ویلکم کرتا ہوں کیونکہ یقیناً ایک عام آدمی کی زندگی ان کی طرز حکمرانی سے بہت خراب بہت مشکل ہو گئی ہوئی ہے. پر بینش یہ عادی بات ہے. ان کو چاہیے تھا کہ اس وقت یہ بھی بتاتے کہ اس 300 ارب کے خرچے کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے اپنے کس اے ٹی ایم کے اوپر ٹیکس لگایا ہے، انہوں نے کہاں سے یہ پیسہ پورا کرنا ہے. اگر انہوں نے ہمیں وہ پوری بات نہیں کی ہے تو اس کا ہم صرف یہی اندیہ لگا سکتے ہیں کہ جو انہوں نے ریکارڈ خسارہ بنانا تھا اس سال، اس پیکج سے پہلے 4000 ارب کا خسارہ ہونا تھا، یہ 4300 سے 400 ارب کا خسارہ ہوگا. اور جب آپ نوٹ چھاپیں گے تو مہنگائی کر کے یہ آپ کی اور میری جیب سے ہی خرچہ پورا کیا جائے گا. انہوں نے پوری بات بھی کر لی ہے. آپ اس نہ حکومت کی ٹینشن لیں نہ آئی ایم ایف کی ٹینشن لیں. 4 ڈپارٹمنٹس ہیں جہاں سے انہوں نے پیسہ پورا کرنا ہے. وقت اصل میں نا میرے پاس کم ہے، بات بڑی لمبی ہو جائے گی. عرض میری سن لیں، آپ اپنی کنفیوژن کو بتائیں. نہیں بالکل نہیں. اب میں نے آپ سے ایک بات کر دی. دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب جو ہمیں بتاتے تھے انہوں نے کس ماہرانہ انداز کے اندر جو ہمارا بین الاقوامی خسارہ ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، اس کو قابو پا لیا ہے. آپ جانتی ہیں اس سال کا تخمینہ $20 بلین کا لگایا جا رہا ہے. تو یہ اس کے اندر جو ہمارے $15 بلین کا باہر کا قرضہ بھی ریپے کرنا ہے تو یہ 30-35 ارب ڈالر کی ہمیں ریکوائرمنٹ ہے. تو عمران خان صاحب کو یہ بھی تو چاہیے تھا کہ پچھلے 13 دن کے اندر جو انہوں نے پیٹرول کی قیمت کو بڑھانے سے اب گھٹانے کے اوپر آگے کیا ایسی بنیادی تبدیلی آئی ہے کہ ہم اب اس راستے کے اوپر گامزن ہیں. اور کیا ہم نے آئی ایم ایف کو خداحافظ کہہ دیا کہ نہیں کہہ دیا؟ اور اگر کہہ دیا تو ہمیں یہ بتا دیں کہ یہ $35 ارب کا خسارہ کس طرح پورا کیا جائے گا. چلے بینش وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سیٹسفائی کر لیں گے آئی ایم ایف کو، وہ ان کی ہیڈ ایک ہے. آپ سٹریس کیوں لے رہے ہیں؟ آپ بس مجھے یہ بتائیں یہ اقدام اچھا ہے کہ برا ہے؟ میں نے آپ کو کہا کہ جو اقدام اس مشکل کے اندر عوام کو کوئی نہ کوئی سہولت یا آکسیجن مہیا کرے گا میں اس کو ویلکم کرتا ہوں. پر وہ پوری بات کریں. مجھے خدشہ ہے کہ آئی ایم ایف کو انہوں نے خیر بات کہہ دی اور اس کی وجہ سے ڈالر کے اوپر بھی اور مہنگائی کے اوپر بھی اس سے کہیں زیادہ پریشر رہے گا بنسبت اس کے کہ یہ پیٹرول کو 10 روپے مہنگا کرتے ہیں اور وہ عوام کو بھی رام کر لیں گے. آپ لوگوں کے لیے بری خبر یہ ہے جی شاہدہ رحمانی صاحبہ السلام علیکم. سب سے پہلے تو شاہدہ میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں اور ہر اس پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کا جو کہ مجھے لانگ مارچ سے جوائن کر رہے ہیں. اینڈ دیٹ از وائی وی ہیو یو آن کال تاکہ آپ کی جو ویڈیو ڈسٹورشن ہے وہ نہ ہو اور عوام تک آپ کی بات کم وقت میں صحیح طریقے سے پہنچ سکے. نمبر 1. نمبر 2, ایک اور آپ مبارکباد ایکسیپٹ کیجئے. بلاول بھٹو کا جس طریقے سے لانگ مارچ چل رہا ہے نو ڈاؤٹ لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو ویڈیوز ڈیلی بیسس پر ہم لوگوں سے شیئر ہو رہی ہیں, اس میں بہت زیادہ کراؤڈ ہے. اور ایک بار پھر یہ ثابت ہو گیا کہ سندھ میں آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ ہے اور بلاول کے آواز کے اوپر سندھ کے جو لوگ ہیں وہ اپنی آواز ملاتے ہیں. ہیون سیڈ دیٹ, مجھے اب آپ نے یہ بتانا ہے اور اس سوال کا جواب دینا ہے شاہدہ کہ آپ نے یہ بلاول نے بولا کہ جیب میں عدم اعتماد دے کر کے اسلام آباد جا رہے ہیں.
8 तारीख को आपने मसा इस्लामाबाद पहुंचना है, वहां पे आपने एक जलसा करना, उसको कॉल ऑफ कर देना है, तो तहरीक अदम एतमाद कहाँ रखेंगे, क्या करेंगे 8 तारीख को उस तहरीक अदम एतमाद का? आप भी आवाम को पूरी बात बताएं और सच बात बताएं। बहुत शुक्रिया बिनिश आपके कमेंट्स का, और इसके साथ ही कि आपने हमारे लॉन्ग मार्च को बहुत अच्छे अंदाज से बयान किया। और बिल्कुल हकीकत ये है कि इस वक्त मैं खैरपुर में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खिताब कर रहे हैं, और एक अवाम का बहुत बड़ा मतलब इज्तिमा है, और रैली जो है वो भी लाखों के ऊपर पहुंच चुकी है, और आपने उसमें हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, दूसरी बात ये कि आपने कहा, देखिए सबसे पहली बात तो ये कि आपको अभी असरात आना शुरू हो गए। चेयरमैन बिलावल भुट्टो क़यादत में जो अवामी मार्च आ रहा है उसके आफ्टर शॉक जो है हुक्मरानों को लगना शुरू हो गए हैं, हुक्मरानों के पांव से जमीन निकलने लगी है, और यही वजह है कि 3 सालों के बाद, या 3 सालों में 70 रुपए इजाफा किया था, 10 रुपए कमी कर दी गई है, जिसको बहुत वो भी मैं समझती हूँ क्रेडिट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस अवामी जो ताकत का सरचश्मा अवाम है, और आज अवाम का जो लाखों का ठाठे मारता समंदर चेयरमैन बिलावल भुट्टो की क़यादत में इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है। तो अभी से उसके असरात आना शुरू हो गए, और मैं समझती हूँ कि जब हम करीब पहुंचेंगे तो उस वक्त जो है वो इमरान खान साहब खुद इस्तीफा दे के घर चले जाएंगे। एक बात और मुझे जवाब देनी थी कि अभी हमारे भाई आफ्ताब जहांगीर साहब हमारे कुलीग्स हैं, और उन्होंने कहा कि अक्सर इनकी बातों में ये होता है कि जी ऐसा लगता है कि वो और इमरान खान जो प्राइम मिनिस्टर वो एक पेज पे नहीं, अक्सर इनके और हुक्मरानों के जो बयानात हैं उनमें बड़ा तज़ाद होता है। तीसरी बात आपने पूछा कि जी आप क्या करेंगे। देखिए, हमारा जो अवाम का जो हमारा रद्द अमल है, जो अवाम के साथ हमारा एक कारवां जारी है अवामी लॉन्ग मार्च, उसके अभी मैंने आपसे अर्ज किया कि इफेक्ट्स आने शुरू हो गए। तो अगर हम जब इस्लामाबाद पहुंचेंगे, जब तक तो तहरीक अदम एतमाद की मैं समझती नौबत भी नहीं आएगी, और इमरान खान ने तो खुद कहा था कि अगर मेरे खिलाफ चंद लोग भी खड़े हो जाएंगे तो मैं घर चला जाऊंगा। तो अब तो अखलाकी तौर पर उनको खुद घर चले जाना चाहिए, जिस तरह अवाम ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस लॉन्ग मार्च में शिरकत की है। तो हम आगे का लाए अमल क्या बताएं, आप तो देख रहे हैं कि हालात तेजी से चेंज हो रहे हैं। इमरान खान साहब बैकफुट पे चले गए, आ गया पॉइंट आपका शायदा। आज उन्हें चौधरी साहब की अयादत के लिए भी चले गए, वरना तो वो ना तो अयादत किसी की करते हैं ना ताजियत किसी की करते हैं, क्योंकि इनके तो ये रिवायत नहीं थी। सही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन दोनों चीजों को अपना क्रेडिट समझ रही है, जो कि मैं एक बार फिर कहूंगी कि एक अच्छी सियासी मूव है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिहाफ पर। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, तीनों पैनलिस्ट मेरे साथ होंगे, विल रिज्यूम द डिस्कशन। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और ब्रेक के बाद आप सब लोगों को खुशामदीद, इंक्लूडिंग माय पैनलिस्ट। और आज सीधी बात जोन में मेरे साथ बने हुए हैं जी शाहिदा रहमानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, अली परवेज़ मलिक साहब PMLN से, आफ्ताब जहांगीर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। ब्रेक के अंदर ब्रेकिंग न्यूज़ भी पता चली है, और ख़बरों की माने तो आप तीनों पैनलिस्ट को बता देती हूँ, लेकिन जवाब का आगाज़ मैं अली परवेज़ मलिक से करना चाहूँगी इस सवाल के कि चौधरी ब्रदर्स के मुताबिक वो डट कर खड़े हैं कप्तान के साथ, इमरान खान के साथ, प्राइम मिनिस्टर के साथ। उन्होंने अपनी फुल सपोर्ट का इजहार किया है, और उन्होंने कहा है कि वो किसी भी ऐसी चाल का हिस्सा नहीं बनना चाहते जिसकी कामयाबी की कोई ज़मानत ही नहीं है। साथ ही साथ ये भी सुनने पढ़ने को आया है कि वो तहरीक अदम एतमाद को एक अफसाना करार दे रहे हैं। अली परवेज़ मलिक साहब, माय सिंसियर कॉन्डोलेंसेस फॉर यू, बिकॉज जिनके ऊपर आपने तकिया किया हुआ था वो पत्ते ही हवा होने लगे। देखें बिनिश, गुजारिश इस तरह से है, चौधरी साहब जिस पार्टी की सरबराही करते हैं और इमरान खान के वो यकीनन इत्तेहादी हैं, पर याद रखिएगा इनके एक सेनेटर ने टीवी पे आके कहा था कि कारकर्दगी ऐसी है कि अगर हम इस पार्टी के इत्तेहादी होकर अपने हलकों में जाते हैं तो हमें अंडे पड़ते हैं। उसके बाद दूसरी बात ये कि जो एक आज़ादाना माहौल के अंदर नेशनल असेंबली के अंदर जो है वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब सेनेटर मुंतखब हो चुके हुए हैं, तो किन बिसाकियों के ऊपर ये हुकूमत कायम है इसको जहन में रखिएगा। और जो मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, इन 5 MNAs को एक साइड पे कर दें। जिस तरह हम इलेक्शन के करीब जाते जाएंगे, इनके अपने MNAs को भी और इनके इत्तेहादियों को इस चीज़ को एवेलुएट करना पड़ेगा कि क्या वो इस हुकूमत की नालायकी का बोझ अपने कंधों के ऊपर उठाना चाहते हैं कि नहीं उठाना चाहते। और हमारी नज़र के अंदर अगर पिछले ज़िमनी इलेक्शनों का रिजल्ट देख लें, बल्दियाती इलेक्शन का रिजल्ट देख लें, छावनियों के इलेक्शन का रिजल्ट देख लें, ऐसी ऐसी मिसालें मिलती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार पोलिंग स्टेशन विजिट नहीं कर सकता। तो जिस तरह से ये सियासी मजबूरी इनके अपने इलेक्ट्रिकल्स के सरों के ऊपर आएगी, तो आप इन 4-5 MNA से कहीं ज्यादा
پاکستان تحریک انصاف کے جو اپنے ایم این اے جہانگیر خان ترین صاحب کے گروپ کے اپنے ایم این اے، ان کی سیاسی مجبوری بن جائے گی کہ پنجاب کی مقبول ترین جماعت پاکستان مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ کے لیے تگودو کریں، اور یہی وہ تگودو ہوگی جو اس نو کانفیڈنس کے موشن کو ان قریب آپ کامیاب ہوتی دیکھیں گے، کیونکہ یہ لوگ اگلے الیکشن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ نہیں جائیں ان گے۔ قریب بھی ہم قریبی طور پر، یعنی ہم سے مراد پوری عوام دیکھ لیں گے کیا ہوتا ہے۔ آفتاب جہانگیر صاحب، سیاست کے اندر جہاں پر مجبوریاں ہوتی ہیں وہاں پر وہ کیا کہتے ہیں نا، کارما بھی بڑی جلدی، مطلب جواب بہت جلدی مل جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ کچھ مہینوں پہلے عمران خان صاحب نے بلاول بھٹو کی نقل اتاری تھی، انہیں تانا دیا تھا، انہیں کرٹیسائز کیا تھا، بلاول کو بھی اس کا بدلہ اتارنے کا موقع مل گیا۔ انہوں نے کیسے بدلہ اتارا، اینٹ کا جواب پتھر سے کیسے دیا، آپ خود دیکھیے اور پھر مجھے بتائیے گا کہ آپ کتنے کانفیڈنس کے ساتھ اس کا جواب دے سکتے ہیں۔ دنیا کے سائنسدان گھبرا گئے ہیں جو بلاول زرداری ایک تھیوری لے کے آیا ہے۔ آئنسٹائن گھبرا گیا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے۔ جس چیز کے اوپر دنیا کا سب سے بڑا سائنسدان گزرا ہے، اس نے کہا جب زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے۔ ملک سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم صاحب اپنا رونا شروع کر دیتا ہے کہ میڈیا مجھ پہ بہت تنقید کرتا ہے، میرے ساتھ بڑا ناانصافی کر رہا ہے۔ اتنا بزدل آپ نے کبھی زندگی میں دیکھا ہے؟ ملک کا سربراہ ٹی وی پہ آ کے لٹرلی رونا پڑے شروع ہو گیا کہ جنگ نے جو میرے ساتھ کیا، جنگ نے جو خاتون اول کے بارے میں لکھا۔ جی آفتاب جہانگیر صاحب، آپ نے دیکھا کہ جب آپ نقل اتاریں گے تو پھر آپ کی بھی نقل اتاری جائے گی، whether you like it, whether you don't like it۔ اچھا دیکھیں، نقل اتارنے کے بھی دو طریقے ہیں۔ ایک نقل یہ تھی کہ جی بارش زیادہ ہوتی ہے، پانی زیادہ آتا ہے، پانی ٹھیک ہے، لیکن ایک نقل یہ جو اتاری گئی جو خواتین کے حوالے سے، یہ بڑی غیر سنجیدہ ہے۔ اور آپ نے کل ہی ایک آڈیو دیکھا، ایک خواتین نے ان کے لیڈر کے بارے میں، ایک لیڈر نے ان کے لیڈر کے بارے میں کل جو ایک آڈیو ریلیز ہوئی، ایک ویڈیو آڈیو، جس میں جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ آپ کے سامنے۔ میں تو ان سب سیاست کی ان چیزوں کا بالکل قائل نہیں ہوں، نہ میں اس طرح کی کبھی گفتگو کرتا ہوں۔ میرا نزدیک مسئلہ یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں سیاست کرنی ہے۔ ابھی پرویز نے کہا کہ جی جیسے جیسے وقت قریب آئے گا تو ان کے لوگ ہمارے پاس ٹکٹ لینے کے لیے آئیں گے۔ وہ بھائی خدا کے لیے اسی سیاست کو تو نفی کرنی ہے پرویز بھائی، اسی سیاست کی کہ آپ کے اپنے ورکر جو آپ کے مشکل حالات میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، آپ ان کو ٹکٹ دیں اور کہیں کہ جی ہم نے اپنے ورکر کو ٹکٹ دیا ہے۔ ہم نے یہ نعرے لگانا ختم ہونا چاہیے۔ پر ذرا اپنی کابینہ کے اندر نظر دورا کے تو مجھے جواب دیں۔ سر میں کہہ رہا ہوں نا، میں تو یہی تو بات کر رہا ہوں۔ میں کیا بات کر رہا ہوں، پہلے میری بات پوری سن لیں پرویز بھائی، پہلے میری بات پوری سن لیں۔ میں یہ کہتا ہوں، بولے نہیں علی، اچھا سر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جب پارلیمنٹ کے اندر نعرے لگاتے ہیں لوٹا لوٹا لوٹا، تو یہ کیا کبھی ختم ہوگا لوٹا؟ ایسا قانون سازی ہونی چاہیے جیسے جاپان کے اندر ہے، کسی دوسرے ممالک کے اندر ہے، کہ اگر کوئی آدمی اپنی پارٹی چھوڑتا ہے یا کسی وجہ سے وہ تبدیل کرتا ہے تو وہ 5 سال تک جو ہے وہ الیکشن لڑنے کا اہل نہیں ہوتا۔ وہ ایک ورکر کی حیثیت سے پہ نون لیگ کا کام کرے، پھر 5 سال کے بعد آئے اور نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن انشاءاللہ اگلی اسمبلی، بڑی اچھی بات ہے۔ تو اچھا یہ بالکل آپ ابھی بھی لے آئیں، ابھی بھی لے کر آئیں، کوئی نہیں، اگلی اسمبلی کے پر بھی لے کر آئیں، لیکن یہ قانون ضرور لے کر آئیے گا پرویز بھائی۔ پتہ نہیں میں اس اسمبلی کا حصہ ہوں پہلے بھی میاں نواز شریف صاحب بھی لے کے آئے تھے ڈیفیکشن والا۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، یہ ہونی چاہیے، میں تو یہ سمجھتا ہوں، میں اس بات کا قائل ہوں۔ اچھا دیکھیں، لیکن بات یہ ہے کہ یہ اگر جب تک ہم اس طرح کی سیاست کو رکھیں گے تو ہم آگے، آپ نوجوان ہیں ماشاءاللہ، انرجیٹک ہیں، پڑھے لکھے ہیں، آپ کو تو وہ سیاست کرنی ہے جو اس ملک کو بنیادوں کو مضبوط کرے، نوجوانوں کے لیے راستے کھولے ہے۔ یہ جو الیکٹربل کا جو قصہ اور کہانی ہے، یہ جاگیردارانہ، یہ جو آج آپ پیپلز پارٹی کا جلوس اور جلسہ دیکھ رہی ہیں نا بینش، جس کی آپ بڑی تعریف کر رہی ہیں، آج ان کو حکومت سے ہٹا دیں اور آپ کو پھر پتہ چل جائے گا کہ کیا صورتحال ہے، کیونکہ وہاں پر جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں ان کی ڈیوٹی لگی ہوتی ہے کہ وہ اتنی گاڑیاں لے کر آئیں گے، ان کے نمبر نوٹ کروائے جائیں گے، اتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ 126 دن کا دھرنا دیں،
खुदा के लिए भुट्टो बिलावल साहब वहां पे इस्लामाबाद में बैठे पुरअमन ठीक है। तरीके से 126 दिन का धरना दें, पूछ रही हूँ। ताकि ये जो कह रहे हैं कि जी हमारे इस धरने की वजह से जो है ये चीजें बेहतर हो रही हैं, तो हो सकता है कि 126 दिन के धरने के बाद 2023 तक जो है मुल्क की हालत ही बिल्कुल तब्दील हो जाए इनके प्रेशर में। बिल्कुल सही। आफ्ताब भाई, वो जो Valid काबीना points। के अंदर लोग बैठे हैं अच्छा। उनके बारे में भी तो दो अल्फाज कह दें। वैलिड क्वेश्चन, मुझे ब्रेक लेना है। आफ्ताब भाई, सर- ये जो दो अल्फाज इनकी फरमाइशी डिमांड आई है ना, ये PMLN की, ये प्लीज फवाद नेक्स्ट सेगमेंट में चौधरी पूरा कीजिएगा। आई हैव टू टेक अ ब्रेक। अली परवेज को पता नहीं क्या हो गया, आई थिंक सो अदम एतमाद का डावाडोल होने से ना इनकी भी जबान डावाडोल हो रही है। विल टेक अ ब्रेक, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जानेंगे। विल बी बैक इन अ बिट। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद। फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन है। अली परवेज मेरे साथ मौजूद हैं, आफ्ताब जहांगीर हैं, शाहिदा रहमानी भी मेरे साथ मौजूद हैं। जी अली परवेज मलिक साहब, कि हमें एक चीज़ तय कर लेनी चाहिए कि इमरान खान साहब अपनी हुकूमत को बरकरार रखने के लिए हर किस्म का समझौता करेंगे, और दूसरी चीज़ ये कि वो हर नेशनल इशू के ऊपर सस्ती शोहरत गेन करने के लिए वो सियासत करेंगे। यही चीज़ें आपने पास्ट में देखी हैं, यही चीज़ें आपको आगे नज़र आएंगी, और इसलिए हमें ख़दशा है कि उन्होंने ये जो इक़दामात लिए हैं ये हमें डायरेक्टली IMF के साथ टकराव के ऊपर लेके जा रहे हैं, और इसकी हमें एक बहुत बड़ी कीमत देनी पड़ेगी। क्या अगर उसकी वजह से डॉलर की जो हमारी ऑब्लिगेशंस हैं, मैं आपसे कह रहा हूं करंट अकाउंट डेफिसिट, इमरान खान साहब अपनी इकलौती अचीवमेंट यही बताते थे ना, अगर 7 महीने के अंदर $12 बिलियन का है तो साल का $20 बिलियन आपको वहां पे चाहिए। उसके अलावा आपका $5 बिलियन का आपके डेट की रीपेमेंट है, तो $35 बिलियन का ये बता दें इन्होंने क्या इंतजाम किया है IMF को खैरबाद कहने से, तो ये मेरी तसल्ली हो जाएगी और मैं वेलकम करूंगा इस चीज को। दूसरी बात ये कि 13 दिन के अंदर ऐसी कौन सी बुनियादी तब्दीली आई है कि इनका वजीर खजाना कहता है कि हमें बोझ आगे देना पड़ेगा, और अब हुकूमत बोझ लेने को तैयार है। 13 दिन में क्या तब्दीली आई है कि ये इकदाम किया? जवाब दे दें इनको। अजय, 13 दिन में ये तब्दीली आई है कि पेशेंट जो था ना वो बेहतर हो गया है, उसकी सेहत अच्छी हुई है, तो No उसको इजाजत मिल confidence। गई है कि अब तुम जो तुम ना खाने पीने में जो एहतियात कर रहे थे उसको आप एहतियात छोड़ सकते हो। आफ्ताब भाई सच बोले, आप एक अच्छे आदमी हैं, नो कॉन्फिडेंस का प्रेशर है। अच्छा नहीं, देखिए मैं आपको एक बात बताऊं बेनिश, कि देखिए जब हम ये जितने वर्कर्स होते हैं ना, ये जो हमारे सियासी वर्कर होते हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हो, उन्हें ये उम्मीद होती है कि जब जिस पार्टी के साथ वो अपना एफिलेट होते हैं, वो उस पार्टी के लिए वर्क करते हैं, तो उससे उन्हें कोई बेनिफिट भी मिले। नौजवानों की ये ख्वाहिश होती है। चलिए जी, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। आने वाले दिन बड़े दिलचस्प होने वाले हैं। आप लोगों से कल मुलाकात करेंगे, फीडबैक का इंतजार रहेगा। लुक आफ्टर योरसेल्फ, अल्लाह हाफ़िज़।